नाराए गौसिया। हजरत अल्लामा हाफिज तारक महमूद रजा साहब। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व रफ़अना लका ज़िक्रक। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या खातमन नबिय्यीन। सरमाया जां हैं शाहे अबरार की बातें। सरमायाए जां हैं शहे अबरार की बातें, किस दर्जा सकून देती हैं सरकार की बातें। जी चाहे कि हर आन करूं ज़िक्र पैगंबर, जी चाहे कि हर आन करूं ज़िक्र पैगंबर, होती रहें कौनैन के सरकार की बातें। काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम हाज़रीन मोहतरम, सामीन ज़ी वकार, काफ़ी देर से नात का ये सिलसिला जारी है और अल्लाह के फजल व करम से ये सिलसिला इस दुनिया के इख्तिताम तक, क़यामत तक और क़यामत के बाद तक जारी व सारी रहेगा। मैं कोई ज़्यादा देर आपकी समा खराशी नहीं करूँगा। मुझे ऐसे लगा जैसे गुलाम अब्बास साहब कह रहे हैं कि आज आपने भरपूर अपनी मर्ज़ी का टाइम लिया है। अब मैं हाफिज़ साहब को दावत देता हूँ कि वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक तकरीर करें। टाइम खुला है, टाइम काफ़ी है, लेकिन ज़्यादा लंबी आपसे गुफ्तगू नहीं होगी। इस मौजू पे काफ़ी पहले से मेरे ज़हन में ये था कि किसी मरहले पे इस पे हम बात करें, लेकिन ये काम मुअख्खर होता रहा। अब सूरत हाल जो असल है वो ये है कि जैसे सारी हमारी कौम एक हिडॉकिज़म का शिकार है। बार बार शिकवा वो कर रहे हैं कि आप देर से आते हैं, देर से नमाज़ पढ़ते हैं, लेकिन मैं भी आप में शामिल हूँ कि दूसरी रकत के इख्तिताम पे मैं फ़र्ज़ नमाज में शामिल हुआ तो मुझे वो बात याद आ गई कि हम सारे वो हैं कि वो किसी ने पूछा था, किसी से सवाल पूछा कि वो कौन से तलबा हैं, स्टूडेंट्स हैं, बच्चे हैं जो कॉलेज में देर से आते हैं। तो उसने फ़ौरन बरजुस्ता जवाब दिया कि वो जो हॉस्टल के अंदर रहते, सबसे देर से वो आते हैं जो जितने करीब होते हैं, चूँकि वो एहसास होता है कि जी अभी चलते हैं, कौन सा मस्जिद दूर है, अभी 5 मिनट में पहुंच जाते हैं। तो 5 मिनट करते करते कई 5 मिनट गुजर जाते। दूसरी गुजारिश ये करना चाहूँगा तमहीदी इन जुमलों में, नात खां हज़रात माशाअल्लाह बरेशिया के बल्कि पूरे इटली के मैं समझता हूँ मकबूल तरीन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सना खानों में जिनका शुमार होता है, वो इस मजलिस में, इस महफिल में बैठे हैं। ये बहुत बड़ी सादत की बात है कि उनकी पहचान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात है। इस मौजू पे जब मैं चाह रहा था कि कुछ आपके गोश गुजार करूं, तो सच्ची बात यह है कि कोई किताबों के अंदर, कम से कम हमारे पास जो चंद किताबें हैं उनमें कोई मवाद लंबा चौड़ा नहीं था। एक किताब में कोई 3 सफ़े 2.5 सफ़े का एक मजमून नात के मौजू पे था। वो इत्तफाक से मैंने गुलाम अब्बास साहब को किताब दे दी, चूँकि उसके अंदर और भी मज़ामीन थे। और जुमे को मैंने फिर इनसे किताब वापस ली और आज फजर के बाद कुछ थोड़ा सा चंद नुकात, चंद मारूज़ात आपके गोश गुजार करने के लिए मैंने लिखे। एक मरहले पे मैं ये सोच रहा था कि
نعت کی تاریخ، اس کا پس منظر، اس کی افادیت، اس کی اہمیت، اس موضوع پہ گفتگو کی جائے تو اس کے لیے بہر طور اچھا خاصا میٹیریل ہونا چاہیے، مواد ہونا چاہیے. لیکن سچی بات میں آپ سے کرتا ہوں کہ جب تھوڑا سا اس پہ سوچنے کی کوشش کی تو پھر خود سے فہم کے اور ادراک کے دروازے کھلتے گئے. پھر خود سے ایسے محسوس ہوا کہ جیسے دل کے اندر کوئی بات القاء ہو رہی ہے، اور جیسے ایک آمد کی صورت ہوتی ہے ایسے کچھ چیزیں جو ہیں ان کی آمد ہو رہی ہے. اور پھر آپ یقین جانے مسجد میں کھڑے ہو کے بات کر رہا ہوں کہ مجھے یہ احساس ہوا کہ یہ اتنا مواد میرے پاس موجود ہے، اب اس کو میں کیسے لفظوں میں سمیٹوں گا، اور اس مختصر وقت میں کون سی بات کر سکوں گا اور کون سی بات نہیں کر سکوں گا، کس ضمنی موضوع کو چھوڑوں گا اور کس ضمنی موضوع پہ بات کر سکوں گا. تو اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ثنا خوانی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توصیف، یہ وہ بیان ہے، یہ وہ موضوع سخن ہے کہ جب انسان اس طرف راغب ہوتا ہے، اس طرف رجوع کرتا ہے تو وہ خالق ارض و سما خود کرم فرماتا ہے، اور پھر وہ ثنا خوانی کا سلسلہ اور اس کے ذہن کے اندر وہ باتیں اور وہ موضوعات آتے ہیں کہ پھر ان کے کوئی اینڈ نہیں ہوتا، ان کا کوئی اختتام نہیں ہوتا. حضرات محترم، کچھ باتیں تھوڑی سی ابتدا میں کوئی آدھے گھنٹے شاید آپ سے بات کروں، زیادہ بات نہیں کروں گا، وہ تاریخ کے حوالے سے ہیں اور یہ باتیں یاد رکھنے کی ہیں. یہ دوسری بات ہے کہ اس کو آپ یوں بھی دیکھ لیں کہ میں نے یہ چیز دیکھتے ہوئے کچھ حوالے میں نے آپ کے سامنے نہیں رکھنے ہیں یا میں نے نوٹ نہیں کیے کہ اگر تاریخ کے حوالے سے کہ فلاں سن میں، فلاں دور میں، فلاں ادوار میں یہ ہوتا رہا، تو تاریخ ایک ایسا سبجیکٹ ہے جس سے ہم کتراتے ہیں، جغرافیہ اور تاریخ اسکولوں کے اندر، کالجز کے اندر. پھر اسی طرح جو گرامر سبجیکٹ ہے، اردو کے اندر ہو یا انگلش کے اندر ہو جس میں گردانیں یاد کرنی ہوں، اس سے بھی ہم بڑا دور بھاگتے ہیں. تو میں نے یہ کوشش کی کہ وہ عربی گرامر کے کچھ اصول یا قاعدے کہ نعت کیا ہے، اس کا مادہ کیا ہے، اور مختلف جو لغات ہیں اس کے اندر کس کس انداز میں نعت پہ بات ہوئی ہے اور نعت کی جو تعریفات ہیں وہ لکھی گئی ہیں، میں نے اس کو بہت آسان لفظوں میں سمونے کی کوشش کی ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا ہوں. نعت کی تعریف کے اندر، یعنی نعت کی تعریف سے میری مراد یعنی اس کے معنی جو ہیں، اس کو لغت کے اندر اگر ہم دیکھتے ہیں تو کم و بیش ہمیں 15-16 سے زائد اس کے معنی اور اس کے مفاہیم لغت کے اعتبار سے ہمیں نظر آتے. لیکن یہاں میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ نعت کے عام طور پہ جو اس کا مفہوم ہم لیتے ہیں وہ توصیف ہے، وہ ثنا ہے، وہ تعریف ہے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدحت بیان کرنا ہے، آپ کی مدح سرائی ہے. علامہ حنفی علیہ رحمہ نے تاج العروس میں لکھا کہ نعت کے معنی ہے وصف بیان کرنا. ابن کثیر، میں اس لیے یہ حوالے دینا چاہ رہا ہوں، میں نے جمعے میں یہ گزارش کی تھی کہ یہ آپ اپنے اذہان کے اندر ان باتوں کو نقش کریں کہ یہ کوئی وہ پہلو نہیں ہے نعت کا کہ پاکستان میں لوگ اٹھتے ہیں تو نعت پڑھتے ہیں تو یہ کوئی بر صغیر کا کوئی ٹریڈیشنل معاملہ ہے، یہ وہاں کی کوئی روایتی بات ہے، یہ وہاں کی کوئی رسم ہے نعت کہنا، ایسا نہیں ہے. ابن کثیر